بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین، ولعنۃ اللہ علی آدائہم اجمعین الی قیام یوم الدین. وقال اللہ تعالی وہو اصدق القائلین، بقیۃ اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین. موضوع گفتگو نوروز. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ نوروز کہ جس کے معنی ہے نیا دن، پہلے گفتگو ہو اس عنوان سے کہ نوروز کے معنی کیا ہیں اور کس اعتبار سے یہ نیا دن ہے. اب اگر ہم قمری اعتبار سے دیکھیں تو ممکن ہے کہ کبھی نوروز پہلی تاریخ کو ہو، کبھی کسی اور تاریخ کو، اور اگر ہم عیسوی اعتبار سے دیکھیں تو ہمیشہ نوروز 21 مارچ کو ہوتا ہے. اب اگر 21 مارچ کو نوروز ہے تو پھر یہ نیا دن کس اعتبار سے ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو بعض دفعہ بعض افراد کے ذہن میں آتا ہے. تو پہلے مرحلے میں توجہ دلائیں کہ دنیا میں مختلف کیلنڈرز ہیں. انڈیا کا کیلنڈر، اسی طرح سے ایران کا کیلنڈر، چائنا کا کیلنڈر، جاپان کا کیلنڈر، عیسوی کیلنڈر، اور اسی طرح سے کیلنڈروں کو پہلے مرحلے میں تقسیم کیا جاتا ہے لونر کیلنڈر، کہ جو جس کا دار و مدار چاند پہ ہے، اور دوسرے کیلنڈر کا دار و مدار سورج کی گردش پہ ہے. جب ہم کہتے ہیں عیسوی سال تو اس کا دار و مدار سورج پر ہے، اور جب ہم کہتے ہیں قمری کیلنڈر تو اس کا دار و مدار چاند پر ہے. تو نوروز کیا ہے؟ تو ہم توجہ دلائیں کہ زمین کی ایک گردش ہوتی ہے خود اپنے جانب، اپنے گرد گھومتی ہے، اور اس گردش کے ذریعے سے دن اور رات وجود میں آتے ہیں. دوسری گردش کا تعلق ہے کہ جو زمین سورج کے گرد گھومتی ہے، زمین اپنے گرد ایک چکر لگاتی ہے، اور اس ایک چکر کو کہا جاتا ہے ایک دن اور ایک رات کا ایک دن. البتہ جہاں پر نارمل ڈیز ہوں، لیکن اگر قطب میں چلے جائیں تو وہاں اس کا حساب کتاب الگ ہے. لیکن زمین کا اپنے گرد جو ایک پھیرا یا ایک چکر یا ایک راؤنڈ ہے وہ 24 گھنٹے کا ہے، اور زمین کی ایک گردش ہے کہ خود سیارہ حرکت کرتا ہے اور سورج کے گرد گھومتا ہے، اور اس سے سال وجود میں آتا ہے، اور یہ تقریباً 365 دن کا ہوتا ہے. اور ان 365 دنوں کو عموماً کیلنڈروں میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے 12 حصوں میں، اور 12 مہینے بنائے جاتے ہیں. اور ہر کیلنڈر میں یہ مسئلہ ہے تقریباً کہ کچھ دن 31 کے، کچھ دن 30 کے، اور آخر میں ایک لیپ ایئر رکھا جاتا ہے، کچھ جگہوں پر 5 سال کے بعد، کچھ جگہ پر 2 سال کے بعد. وہ ہر کیلنڈر میں الگ ہے تاکہ ان کی تعداد کو برابر کر دیا جائے. زمین کی گردش کو 12 حصوں میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے، اور ہر حصے کو ایک برج کہا جاتا ہے، اور ان برجوں کے نام ہیں مختلف کیلنڈرز میں الگ الگ. جب زمین حرکت کرتے ہوئے پہنچتی ہے برج حمل میں، تو جیسے ہی برج حمل میں پہنچتی ہے تو یہ نیا دن ہے، اور جس لحظے زمین برج حمل میں داخل ہوتی ہے تو نئے دن کی ابتدا ہوتی ہے، اور اس نئے دن کو کہا جاتا ہے نوروز. اور جس وقت زمین اس برج میں داخل ہوتی ہے، یعنی برج حمل میں، اس داخل ہونے کو کہا جاتا ہے تحویل، یعنی اس وقت سال بدل رہا ہے، زمین ایک برج سے دوسرے برج میں داخل ہو گئی، اور اسے ہی کہا جاتا ہے نوروز. یہ نوروز ایران میں، افغانستان میں، آذربائیجان میں، ازبکستان میں، چچینیا میں، ترکمنستان میں،
اور اسی طرح سے بہت سارے علاقوں میں ایک ملی یعنی نیشنل ڈے کے طور پہ منایا جاتا ہے. اب ممکن ہے کوئی سوال کرے کہ ہم اسے کیوں مذہبی اعتبار سے مناتے ہیں؟ تو اس کے دو جواب ہیں. پہلا جواب یہ کہ کسی بھی نبی اور امام سے اگر پوچھا جاتا کہ ہمارے علاقے میں ایک کیلنڈر ہے اور جب نیا دن شروع ہوتا ہے تو ہم کیا کریں, تو بلا شک جواب یہ آتا کہ نیا دن شروع ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کرو, نماز پڑھو, عبادت کرو, صدقہ دو, کار خیر انجام دو, اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کا خیال کرو, ملنا ملانا رکھو. تو ایک اعتبار سے تو دیکھا جاتا ہے نوروز کو کہ جب کچھ لوگ آئے اور آنے کے بعد انہوں نے آئمہ سے سوال کیا کہ ہمارے سال کی ابتدا فلانے دن اور فلانی تاریخ میں ہوتی ہے تو ہم کیا کریں, تو آئمہ نے دعائیں بتائیں. دوسرا اس اعتبار سے دیکھا جا سکتا ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ جس کا ذکر بعض روایات میں ہوا کہ قمری اعتبار سے تو 18 ذلحج, معذرت پہلے مرحلے میں بیان کریں, قمری اعتبار سے تو بعثت رسول اللہ 27 رجب کو ہوئی, شمسی اعتبار سے بعثت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نوروز کے دن ہے. اسی طرح سے روایت میں نقل ہوا کہ عید غدیر 18 ذلحج کو ہوئی لیکن شمسی اعتبار سے نوروز کے دن ہوئی, یعنی پہلی فروردین نوروز کے حساب سے, اور اگر کہا جائے تو 21 مارچ. تو ایک روایت جناب مولا ابن خنیس سے نقل ہوئی, امام جعفر صادق علیہ السلام سے انہوں نے نقل کیا اس روایت کو, اس میں کچھ موضوعات کو ڈسکس کیا کہ یہی وہ دن تھا کہ جس دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی نبوت, اپنی توحید کا اور عبادت کا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اور مولا امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام اور ائمہ کی امامت کا اقرار لیا بندوں سے. تو قمری اعتبار سے, شمسی اعتبار سے یہ دن تھا. اور پھر روایت میں بیان ہوا کہ یہی وہ دن ہے کہ جس دن سورج کی روشنی زمین پر پڑی یا سورج کی روشنی کا پہلا دن تھا. اب ظاہر ہے کہ سورج کی خلقت ہزاروں سال پہلے ہوئی, حضرت آدم سے پہلے ہوئی, لیکن روایت میں بیان ہوا کہ سورج کی خلقت یا سورج کی روشنی کا پہلا دن بھی یہی نوروز تھا. اسی طرح سے جس دن ہوائیں چلیں, اور روایت میں بیان ہوا کہ وہ ہوائیں کہ جن کے ذریعے سے فصل اگتی ہے اور بہار آتی ہے, تو یہ ہوائیں بھی اسی دن چلیں. اسی طرح سے جناب نوح کی کشتی بھی اسی دن کوہ جودی پہ آ کے رکی, اور اسی دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے بتوں کو توڑوایا, اور اسی دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وادی میں قدم رکھا کہ جہاں پر جن تھے اور جنہوں نے آپ کی بیعت کی. اور اسی دن کے بارے میں روایت میں نقل ہوا کہ ظہور امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام بھی اسی دن ہوگا, اور بعض جگہ بیان ہوا کہ دجال کو بھی امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام اسی دن قتل کریں گے. البتہ دجال کے قتل کے لیے دو جگہوں کا ذکر ہوا روایات میں, ایک ہوا ہے کوفے میں کہ کوفے میں قتل کریں گے, اور روایتوں میں ایک جگہ نقل ہوا ہے کہ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام دجال کو باب لد پہ قتل کریں گے کہ جو فلسطین میں ہے, اور اس وقت یہ لط کا علاقہ اسرائیل کے ہاتھ میں ہے. کچھ اعمال بیان ہوئے, اور ان اعمال کو بیان کرنے سے پہلے ایک رسم بیان ہو کہ اس دن ایک دوسرے پر مختصر سی مقدار میں, البتہ اس صورت میں جب کسی کو اذیت نہ ہوتی ہو اور اسے پتہ ہو کہ اس وقت محبت میں مجھ پر کچھ پانی پھینکا جا رہا ہے, تو یہ کچھ پانی پھینکنا بھی ایک رسم کے طور پر ہے. اور اس رسم کا دار و مدار ہے کہ روایت میں نقل ہوا کہ جناب حزقیل
کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک پیغمبر تھے، وہ ایک قریے سے گزرے کہ جہاں پر طاعون کی وجہ سے وہ پورا گاؤں ختم ہو چکا تھا. جب جناب حزقیل اس قریے سے گزرے تو آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے راز و نیاز کیا اور فرمایا کہ انہیں تو کیسے زندہ کرے گا، میں دیکھنا چاہتا ہوں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا انہیں کہ ان مردوں پہ کچھ پانی پھینکو تو یہ زندہ ہو جائیں گے. تو انہوں نے مردوں پہ پانی ڈالا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کی اور یہ مردے زندہ ہو گئے اور ان کی عمریں 30 سال سے لے کر 70 سال تک بڑھ گئیں. جس دن یہ واقعہ ہوا تو روایتوں میں بیان ہوا کہ وہ بھی نوروز کا دن تھا، یعنی شمسی اعتبار سے وہ 21 مارچ کا دن تھا. تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھا جائے تو احساس ہوتا ہے کہ یہ دن ایک متبرک دن ہے، لیکن اسی حد تک. یہ کہنا کہ یہ اسلام کی خاص عید ہے، ایسا نہیں، بلکہ عید بعثت اور عید غدیر اپنی جگہ، ہمیں انہی تاریخوں میں منانا ہے عید بعثت کو اور عید غدیر کو کہ جو اسلامی اعتبار سے منائی جاتی ہیں، لیکن کہا جائے کہ قمری اعتبار سے ان کا یہ دن ہے. کچھ اعمال ہیں اس کے، جن میں سے ایک یہ کہ روزہ رکھا جائے، اس دن غسل کیا جائے، اچھے کپڑے پہنے جائیں، خوشبو لگائی جائے اور 4 رکعت نماز پڑھی جائے، 2-2 رکعت کر کے. پہلی رکعت میں سورہ حمد کے بعد 11 دفعہ سورہ قدر، دوسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد، معذرت، پہلی رکعت میں سورہ حمد کے بعد 10 دفعہ سورہ قدر، دوسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد 10 دفعہ سورہ کافرون، پھر اس کے بعد نماز کو ختم کیا جائے تشہد اور سلام کے بعد، پھر دوبارہ ایک نماز پڑھی جائے 2 رکعت، اور اس کی پہلی رکعت میں سورہ حمد کے بعد 10 دفعہ سورہ توحید، اور دوسری رکعت میں 10 دفعہ قل اعوذ برب الناس یعنی سورہ ناس، اور 10 دفعہ قل اعوذ برب الفلق یعنی سورہ فلق کی تلاوت کی جائے. اس کے بعد ایک مختصر سی دعا ہے جو مفاتیح الجنان میں موجود ہے، اسے سجدے کے عالم میں پڑھا جائے. البتہ اگر دعا کوئی پڑھے تو اچھا ہے اور نہ پڑھے تو بھی کوئی حرج نہیں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس طرح سے سجدگاہ کو ہاتھ میں رکھ لے، اور یا سجدگاہ بھی اگر ہاتھ میں نہ ہو تو فقط سجدے کی نیت سے سر کو جھکائے اور اس دعا کو پڑھ لے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی اور شخص اسے یہ دعا پڑھوائے اور وہ سجدے کے عالم میں اسے پڑھتا رہے. اسی طرح سے ایک مشہور ترین جو دعا ہے نوروز کی تحویل کے وقت کی، وہ ہے یا مقلب القلوب والابصار، اے دلوں کو اور آنکھوں کو پھیرنے والے، بدلنے والے، یا مدبر اللیل والنہار، اے رات اور دن کے بدلنے والے یا انہیں خلق کرنے والے، یا محول الحول والاحوال، اور حالتوں کے بدلنے والے، حول حالنا الى احسن الحال، ہمارے حال کو اچھے حال میں بدل دے. یہ ایک دعا ہے کہ جو تحویل کے وقت پڑھی جائے. اس کے علاوہ جو بھی نیک کام کیا جائے اچھا ہے، صدقہ دیا جائے اچھا ہے. اب یہاں پر ایک موضوع کی جانب ہم توجہ دلاتے ہیں، اور وہ موضوع یہ کہ بعض دفعہ جب نوروز کے بارے میں بات ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ یہ مجوسیوں کا کیلنڈر ہے اس وقت جو ایران میں چل رہا ہے. لیکن یاد رکھیں کہ اس وقت تمام دنیا میں عبادت کے لیے قمری کیلنڈر چل رہا ہے مسلم ورلڈ میں، اور آفیشیل کاموں کے لیے عیسوی کیلنڈر چل رہا ہے. اور ایران اس وقت کہا جا سکتا ہے کہ ایک واحد ملک ہے کہ جہاں پر عبادت کے لیے قمری کیلنڈر چل رہا ہے کہ جو محرم سے شروع ہوتا ہے، اور آفیشیل کاموں کے لیے جو قمری کیلنڈر چل رہا ہے وہ مجوسی کیلنڈر نہیں ہے، وہ در حقیقت ہجری شمسی کیلنڈر ہے. ہجری شمسی اور ہجری قمری کیلنڈر کا فرق کیا ہے تو وہ ہم آپ کی خدمت میں بیان کریں. ہجری قمری کا تعلق ہے چاند پر، اور اس کے 12 مہینے ہیں. محرم پہلا مہینہ ہے اور ذلحج آخری مہینہ ہے، اور اس کا دار و مدار ہے چاند پر. ابتدا اس کی کس سے ہے، نسبت کس سے ہے؟ ہجرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور 1336 سال چل رہا ہے.
اب اگر آپ توجہ دیں ہجری قمری کیلنڈر کیا ہے، ہجری شمسی کیلنڈر کیا ہے، تو ایران میں جو کیلنڈر چل رہا ہے وہ ہجری شمسی چل رہا ہے، اس کا دار و مدار بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت پر ہے، اس کی ابتدا مجوسیوں کی ابتدا یا اس کی ابتدا کوئی اور ابتدا نہیں ہے. اس وقت جو ایران کا سال چل رہا ہے وہ ہے 1393 اس وقت، کل سے جو سال شروع ہوگا وہ ہو جائے گا 1394 اور پہلا مہینہ اس کا ہوگا 1394 کا، اور 1394 سے مراد یہ ہے کہ شمسی اعتبار سے یعنی سورج کی تاریخوں کے اعتبار سے 1394 ایئر ہوئے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت کو، اور قمری اعتبار سے 1436. تو یہ فرق ہے شمسی اور قمری میں. پس معلوم ہوا کہ ایران میں جو قمری تاریخ ہے وہ بھی اسلامی ہے، اور ایران میں جو شمسی تاریخ ہے وہ بھی اسلامی ہے، اور کہا جا سکتا ہے کہ یہ ایک واحد ملک ہے کہ جہاں پر دونوں تاریخیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت پر ان کا دار و مدار ہے. یہ جو شمسی تاریخیں ہیں یہ ایک تحریک چلی تھی مشروطے کی، اس زمانے میں شروع ہوئی تھی، اور اس تاریخ کے جو شروع کرنے والے تھے ان کا نام تھا مرزا عبدالغفار خان نجم الدولہ اصفہانی. یہ اپنے زمانے کے ایک ایسٹرونومس تھے اور میتھمیٹیشین تھے، انہوں نے ان تاریخوں کا حساب کتاب کیا تھا. بس آخر میں دوبارہ ہم گفتگو کریں کہ ایک شمسی قمری ہے، ایک شمسی ایک معذرت ایک ہجری قمری ہے اور ایک ہجری شمسی ہے، وہاں دونوں کیلنڈر اسلام کے مطابق ہیں، اور کل جو پہلا دن ہے یہ نوروز کا مانا جاتا ہے اس اعتبار سے کہ یہ اسلامی ہجری شمسی تاریخ کا پہلا دن ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. ہمارا ہر دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بندگی میں اور اطاعت میں گزرے. ہر وہ دن عید کا دن ہے جس دن گناہ نہ کیا جائے، اور بلا شک مومن کا ہر دن عید کا دن اس اعتبار سے ہونا چاہیے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معصیت نہ کرے. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ساری دنیا میں اہل بیت علیہم السلام کے چاہنے والوں کو خصوصاً اور تمام انسانوں کو عموماً صحت اور سلامتی اور عافیت سے نوازے. دشمنان اہل بیت علیہم السلام کو آپس میں مصروف کر دے، پرچم اسلام کو سربلند فرمائے، خصوصاً مقامات مقدسہ کی حفاظت فرمائے، تمام علماء کرام مراجع الزام کو طول عمر عطا فرمائے، جتنے افراد دنیا میں جہاں جہاں اہل بیت علیہم السلام کی خدمت میں مصروف ہیں ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور جو مقامات مقدسہ کی حفاظت میں مصروف ہیں دنیا میں جہاں جہاں سے آئے ہوئے ہیں ان سب کی طاقت میں، قدرت میں، عظمت میں، سولت میں، شوکت میں، ہیبت میں اضافہ فرمائے، اور دشمنوں پر انہیں غلبہ عطا فرمائے، اور امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے، ہم سب کو ان کے آوان اور انصار میں شامل فرمائے. وصلی اللہ علیہ محمد وآلہ الطاہرین.